بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے یا ایوہ المدثر اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کپڑا لپیٹے پڑے ہو قم فأنذر اٹھو اور ہدایت کر دو وربک فکبر اور اپنے پروردگار کی بڑائی کرو وثیابک فطہر اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھو والرجز فہجر اور ناپاکی سے دور رہو ولا تمن تستکثر اور اس نیت سے احسان نہ کرو کہ اس سے زیادہ کے طالب ہو وَلِرَبِّكَ فَصْبِرْ اور اپنے پروردگار کے لیے صبر کرو فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ جب سور پھونکا جائے گا فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ وہ دن مشکل کا دن ہوگا عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ یعنی کافروں پر آسان نہ ہوگا دَوْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا ہمیں اس شخص سے سمجھ لینے دو جس کو ہم نے اکیلا پیدا کیا وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا اور مال کثیر دیا وَبَنِينَ شُهُودًا اور ہر وقت اس کے پاس حاضر رہنے والے بیٹے دیے وَمَهَّدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا اور ہر طرح کے سامان میں وسعت دی ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ ابھی خواہش رکھتا ہے کہ اور زیادہ دیں كَلَّا إِنَّهُ كَانَ لِآيَاتِنَا عَنِيدًا ایسا ہرگز نہیں ہوگا یہ ہماری آیتوں کا دشمن رہا ہے سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا ہم اسے صعود پر چڑھائیں گے إِنَّهُ فَكَّرَ وَقَدَّرَ اس نے فکر کیا اور تجویز کی فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ یہ مارا جائے اس نے کیسی تجویز کی ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ پھر یہ مارا جائے اس نے کیسی تجویز کی ثُمَّ نَظَرَ پھر تامل کیا ثُمَّ عَبَسَ وَبَسَرَ پھر تیوری چڑھائی اور منہ بگاڑ دیا ثُمَّ أَدْبَرَ وَاسْتَكْبَرَ پھر پشت پھیر کر چلا اور قبول حق سے غرور کیا فَقَالَ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ يُؤْثَرُ پھر کہنے لگا کہ یہ تو جادو ہے جو اگلوں سے متصل ہوتا آیا ہے إِنْ هَذَا إِلَّا قَوْلُ الْبَشَرِ پھر بولا یہ اللہ کا کلام نہیں بلکہ بشر کا کلام ہے سَأُصْلِيهِ سَقَرُ ہم ان قریب اس کو سقر میں داخل کریں گے وَمَا أَدْرَاكَ مَا سَقَرُ اور تم کیا سمجھے کہ سقر کیا ہے لَا تُبْقِي وَلَا تَذَرُ وہ آگ ہے کہ نہ باقی رکھے گی اور نہ چھوڑے گی لَوَّاحَةٌ لِلْبَشَرُ اور بدن کو جھلس کر سیاہ کر دے گی عَلَيْهَا تِسْعَةَ عَشَرُ اس پر 19 داروغہ ہیں وَمَا جَعَلْنَا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ وَلِيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْكَافِرُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ وَمَا هِيَ إِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ اور ہم نے دوزخ کے داروغہ فرشتے بنائے ہیں اور ان کا شمار کافروں کی آزمائش کے لیے مقرر کیا ہے اور اس لیے کہ اہل کتاب یقین کریں اور مومنوں کا ایمان اور زیادہ ہو اور اہل کتاب اور مومن شک نہ لائیں اور اس لیے کہ جن لوگوں کے دلوں میں نفاق کا مرض ہے اور جو کافر ہیں کہیں کہ اس مثال کے بیان کرنے سے اللہ کا مقصود کیا ہے
اسی طرح اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اور تمہارے پروردگار کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا اور یہ تو بنی آدم کے لیے نصیحت ہے کلا والقمر ہاں ہاں ہمیں چاند کی قسم واللیل اذ ادبر اور رات کی جب پیٹ پھیرنے لگے والصبح اذا اسفر اور صبح کی جب روشن ہو انها لإحدى الكبر کہ وہ آگ ایک بہت بڑی آفت ہے نذیرا للبشر اور بنی آدم کے لیے موجب خوف لمن شاء منكم ان يتقدم او يتأخر جو تم میں سے آگے بڑھنا چاہے یا پیچھے رہنا چاہے كل نفس بما كسبت رهينه ہر شخص اپنے اعمال کے بدلے گرو ہے الا اصحاب اليمين مگر داہنی طرف والے نیک لوگ فی جنات يتساءلون کہ وہ باغائے بہشت میں ہوں گے اور پوچھتے ہوں گے عن المجرمین یعنی آگ میں جلنے والے گناہگاروں سے ما سلككم فی سقر کہ تم دوزخ میں کیوں پڑے قالوا لم نک من المصلین وہ جواب دیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے ولم نک نطعم المسکین اور نہ فقیروں کو کھانا کھلاتے تھے وکنا نخوض مع الخائضین اور اہل باطل کے ساتھ مل کر حق سے انکار کرتے تھے وکنا نکذب بیوم الدین اور روز جزا کو جھٹلاتے تھے حتی اتانا الیقین یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی فما تنفعهم شفاعت الشافعین تو اس حال میں سفارش کرنے والوں کی سفارش ان کے حق میں کچھ فائدہ نہ دے گی فما لهم عن التذکرة معرضین ان کو کیا ہوا ہے کہ نصیحت سے روگردہ ہو رہے ہیں کأنهم حمر مستنفرة گویا گدھے ہیں کہ بدک جاتے ہیں فرت من قسورة یعنی شیر سے ڈر کر بھاگ جاتے ہیں بل یرید کل امرئ منہم ان یؤتا صحفا منشرة اصل یہ ہے کہ ان میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس کھلی ہوئی کتاب آئے کلا بل لا يخافون الآخرة ایسا ہرگز نہیں ہوگا حقیقت یہ ہے کہ ان کو آخرت کا خوف ہی نہیں کلا انہ تذکرة کچھ شک نہیں کہ یہ نصیحت ہے فمن شاء ذکرہ تو جو چاہے اسے یاد رکھے وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة اور یاد بھی تب ہی رکھیں گے جب اللہ چاہے وہی ڈرنے کے لائق اور بخشش کا مالک ہے صدق اللہ العظیم